یہ صحیح جھوٹ ہے. بولتا ہے، یہ داور کنڈی جو ہے یہ پارٹی کے اندر بڑی دیر سے ہماری پارٹی سے باہر ہوا ہوا، بلکہ اس کو ہم اب پارٹی سے نکال رہے ہیں ہم، کیونکہ یہ ابھی سے نہیں ہے، کوئی ایک سال سے پارٹی کے اگینسٹ سٹیٹمنٹس دے رہا ہے اچھا اور چیف منسٹر کے اگینسٹ سٹیٹمنٹس دے رہا ہے، اور یہ ہماری میٹنگز پہ بھی نہیں آتا، تو اس کے بعد ہم اس کے اوپر ایکشن لے رہے ہیں، کیونکہ پارٹی کی پالیسی یہ ہے کہ اگر یہ سمجھتا ہے کہ پارٹی کا کوئی بھی آدمی کسی قسم کا غلط کام کر رہا ہے تو پارٹی کو بتاتا ہے، آکے مجھے بتاتا ہے، ہمارے یہاں پورا ہمارا ڈسپلنری سیل بیٹھا ہوا ہے، تو یہ تو پہلے ایک سال سے یہ حرکتیں کر رہا ہے کہ میڈیا پہ چلا جاتا ہے، ہمیں بتاتا نہیں ہے، مجھے جو آ کے چیزیں اس نے بتائی ہیں وہ بالکل اور تھی، تو اس کے اوپر تو ہم ایکشن لے رہے ہیں، ٹھیک ہے اور ٹھیک ہے. یہ ایک ڈسیڈنٹ آپ سمجھ لیں، اور اس کو ہم آپ پارٹی سے شٹ آؤٹ کر رہے ہیں، کیونکہ بالکل اس نے غلط ایلیگیشن لگائی ہے علی مین پہ، کیونکہ میں نے آئی جی سے چیک کیا، اس نے کہا ہمیں کوئی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہے، نہ علی مین نہ کسی نے دی ہے.